ہم اسے چھوڑ نہیں سکتے۔ محترم ناظرین، جیسا کہ آپ نے اس واقعے سے اندازہ لگایا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر اتباع سنت کا جذبہ کس قدر موجود تھی، اور کیوں نہ ہو، انہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت جو تھی۔ بخاری شریف کی ایک حدیث ہے، حضرت عمر فاروق ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ لَأَنْتَ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ إِلَّا مِنْ نَفْسِي، اے اللہ کے رسول، مجھے تمام چیزوں سے زیادہ آپ سے محبت ہے سوائے اپنی جان کے۔ آپ نے فرمایا وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ، اے عمر، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم اس وقت تک مکمل مومن نہیں ہو سکتے حتی اکون احب الیک من نفسک، یہاں تک کہ میں تمہاری جان سے بھی زیادہ تمہارے نزدیک محبوب نہ ہو جاؤں۔ حضرت عمر نے یہ بات سن کر کہا کہ اے اللہ کے رسول، اب میں آپ سے اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرتا ہوں۔ آپ نے فرمایا الان یا عمر، اے عمر، اب جا کے تمہارا ایمان مکمل ہوا۔ محترم ناظرین کرام، آپ اندازہ لگائیے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی گہری محبت تھی، اور اس محبت کا نتیجہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بھی ذکر کیا جاتا تھا تو ساتھ میں حضرت ابو بکر کا اور حضرت عمر کا نام ضرور آتا تھا۔ صحابہ کرام کہتے تھے اللہ کے رسول آئے تو ساتھ میں کہتے تھے حضرت ابو بکر آئے، حضرت عمر آئے، اللہ کے رسول گئے، حضرت ابو بکر گئے، حضرت عمر گئے۔ یہ مقام تھا۔